خارجہ شاہ محمود قریشی کا وزارت خارجہ میں پاکستان میں تعینات یورپی یونین کے ممبران ممالک کے سفرا کے اعزاز میں زہرانہ۔ زہرانے کی میز پر وزیر خارجہ نے یورپی یونین کے سفرا کے ساتھ دو طرفہ تعلقات، اقتصادی تعاون کے فروغ اور مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سمیت باہمی دلچسپی کے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ کیمرامین طاہر حسین کے ساتھ عبدالباری اب ٹی وی۔